नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। थाने में एक मुस्लिम खानदान के 14 अरकान का कत्ल करने के बाद नौजवान हसनैन अनवर वारिकर ने खून आलू चाकू के साथ फांसी लेकर खुदकशी कर ली। इस दिल दहला देने वाले गमनाक सानहे ने सारे थाने को सोगवार बना दिया, जबकि दवाखाने में लाई गई खून में लुत्फुत नाशों की रिपोर्टिंग करने वाले टीवी चैनलों के रिपोर्टर्स और कैमरामैनों में से एक कैमरामैन मंजर कशी के दौरान सदमे से कल्ब पर हमले के बाद फौत हो गया। पुलिस ने बताया कि 35 साला शख्स ने मुबैना तौर पर अपने वालिदैन, अहलिया और बच्चों के बशमूल खानदान के 14 अरकान के गले काट दिए। इनमें मकतूल की अहलिया जबीन 28 साला, दुख्तर मुबशिरा 6 साला, दुख्तर आमिरा 3 माह की शेरख्वार, वालिद अनवर 55 साल, वालिदा आयशा बी 50 साल, बहन शबीना 35 साल, भांजा अनीस 12 साल, सादिया 16 साल, भांजा अली हसन 5 साल, बहन बुतूल 30 साल और एक बहन मारिया 28 साल, भांजा अमीर 7 साल, भांजा यूसुफ 4 साल, भतीजी अर्शिया 5 माह की शेरख्वार शामिल है। इन तमाम को मौत की नींद सुलाने के बाद कातिल ने खुदकशी कर ली। इन तमाम महलूकीन की नाशें खून में लुत्फुत घर में पड़ी हुई थी। हसनैन अनवर वारिकर की नाश इसके खानदान के मकान की बालई मंजिल के कमरे में छत से लटकी हुई दस्तयाब हुई। इसके हाथ में खून आलू चाकू भी थी। थाने के कसरवार वाली इलाके में वाक़े G+1 मकान में पेश आए इस दर्दनाक वाक़े में मकतूल की एक छोटी बहन बच गई, जिसको जख्मी हालत में दवाखाने में शरीक किया गया। थाने के जॉइंट कमिश्नर पुलिस आशुतोष ने कहा कि हसनैन अनवर ने अपनी 3 बहनों और इनके बच्चों को नवी मुंबई और मबापुल नज़द भोइंडी से घर आने की दावत, जहां वो अक्सर इन तमाम के लिए दावत का एहतमाम करता था। हसनैन एक कॉमर्स ग्रेजुएट था जो नवी मुंबई में CA फर्म से वाबस्ता होकर इनकम टैक्स से मुतालिक दस्तावेजात की तैयारी का काम अंजाम देता था। इसने अपनी बहनों और बच्चों को दावत देकर रात के खाने में नशा और शय मिला दी। खाना खाने के बाद जब ये तमाम लोग सो गए तो इसने एक के बाद एक तमाम के गले काट दिए। तकरीबन 5 या 5:30 अलग सुबह इस अलमनाक वाक़े में बच जाने वाली मकतूल की 22 साला बहन ने मकान की खिड़की से मदद के लिए आवाज़ दी, जिसके बाद पड़ोसी जमा हो गए और खिड़की की जाली तोड़कर जख्मी खातून को निकालकर दवाखाने में शरीक कर दिया। पुलिस को इत्तला दी गई। नाशों को थाने सिविल हॉस्पिटल रवाना किया गया, जहां पोस्टमार्टम किया गया। डॉक्टरों ने बताया कि दवाखाने में कोहराम मचा हुआ था। पुलिस के मुताबिक मकतूल हसनैन ने अपने घर के करीब वाक़े मस्जिद में नमाज फजर भी अदा की थी। घर आने के बाद इसने अपने खानदान के अरकान के गले एक एक करके काट दिए। मुल्क को तकसीम करने या मुखालिफ कौम नारेबाजी की कोशिश की गई तो इसका इंतहाई सख्त जवाब दिया जाएगा। मरकजी वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने आज मुखालिफ कौम सरगर्मियों पर जारी तनाज़े के पस मंज़र में ये बात कही। उन्होंने किसान कल्याण रैली से खिताब करते हुए कहा कि हमारी हुकूमत कमज़ोर नहीं है। अगर मुल्क को तकसीम करने की कोई कोशिश की गई या मुखालिफ कौम नारे लगाए गए तो सख्त जवाब दिया जाएगा। डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस हुक्काम ने ईरान को सरबराह किए जाने वाले आला मियार के बासमती चावल की बरामदात में 1000 करोड़ रुपए के स्कैम का पता चलाया है। बासमती चावल को गुजरात की बंदरगाह से जहाज में लाद कर ईरान रवाना किया जाता, मगर दरमियान में दुबई में ही इस चावल को गैर कानूनी तौर पर उतारा जा रहा था। 2 लाख मैट्रिक टन बासमती चावल गुज़िश्ता 1 साल के दौरान गैर कानूनी तौर पर दुबई में उतारा गया, जबकि इस चावल को ईरान की बंदरगाह बांदर अब्बास में उतारा जाना था। हरियाणा और पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले तकरीबन 25 बड़े एक्सपोर्ट्स इस वक्त डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस की नज़र में हैं। इस मल्टी करोड़ स्कैम में दीगर एजेंसियों के मुलविस होने का शुबा है। DRI के अहदेदारों ने बताया कि बासमती चावल को गुजरात के कंडला बंदरगाह ले जाया जाता और यहां से ये बड़े एक्सपोर्ट ज़ाब्ते की तमाम कार्रवाइयाँ जैसे शिपिंग बिलों, दस्तावेज़ात वगैरह को कस्टम्स हुक्काम के सामने पेश करते और बरामदात किए जाने वाली अशिया की तफसीलात बताकर ईरान को बरामद करने वाली अशिया के लिए ज़िम्मेदार उसूल कुनिंदा और रवाना कुनिंदा दोनों की तस्दीक कर ली जाती। जहाज़ में चावल लोड किए जाने के बाद इसे ईरान के समंदर रास्ते रवाना किया जाता, मगर दरमियान में ही जहाज़ का रुख दुबई की जानिब कर दिया जाता। मुबैना तौर पर इस स्कैम में कार्गो शिप ऑपरेटर्स भी मुलविस होते। हैरत की बात यह है कि दुबई पहुंचने वाले चावल के बिलों की अदायगी ईरान से की जाती है और ये रकम हिंदुस्तानी बरामद कुनिंदगान के खाते में जमा हो जाती। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने अक़लियतों के लिए कर्ज की स्कीम की तारीख में 15 मार्च तक तोसी की हिदायत दी है। उन्होंने अहदेदारों से कहा कि कर्ज स्कीम और शादी मुबारक स्कीम की दरख्वास्तों की जांच में मुकम्मल शफाफियत बरती जाए ताकि स्कीम के फ़वाइद हकीकी मुस्तहिक़ीन तक पहुँचे।
انہوں نے درخواستوں کی جانچ میں کسی بھی بے قاعدگی کو روکنے کے لیے اقدامات کرنے کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ نے آج کیمپ آفس پر اعلیٰ سطحی اجلاس میں اقلیتی بہبود سے متعلق کئی اہم فیصلے کیے۔ انہوں نے اجلاس کو بتایا کہ شادی مبارک اور کلیان لکشمی اسکیم میں بعض بے قاعدگیوں کی شکایت ملی ہیں، لہٰذا اقلیتوں سے متعلق اور قرض کی اسکیم میں بے قاعدگی کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے اور بجٹ کا صحیح استعمال ہو۔ وزیر اعلیٰ نے آئندہ مالیاتی سال بجٹ میں اقلیتی بہبود کو زائد منظوری دینے سے اتفاق کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے رنگا ریڈی ضلع کے آلور میں درگاہ حضرت بیابانی رحمۃ اللہ علیہ کے تحت 1200 ایکڑ موقوفہ اراضی کا جلد سروے کرتے ہوئے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ نے بتایا کہ حکومت اس اراضی پر انفارمیشن ٹیکنالوجی پارک یا اقلیتوں کے لیے تعلیمی اداروں کا مرکز قائم کرنے کا منصوبہ رکھتی ہے۔ انہوں نے گریٹر حیدرآباد اور اس کے اطراف 25 کلومیٹر کے حدود میں اوقافی جائیدادوں کی نشاندہی کرتے ہوئے حکومت کو رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ نے جنوبی ہند کی عظیم دینی درسگاہ جامعہ نظامیہ کی ڈگری کو سرکاری محکمہ جات میں تقررات کے لیے قابل قبول بنانے کی ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ عثمانیہ یونیورسٹی سے قبل جامعہ نظامیہ واحد یونیورسٹی تھی اور اس کی ڈگری ہر معاملے میں قابل قبول تھی۔ حکومت جامعہ نظامیہ کی عظمت رفتہ کو بحال کرنے کے لیے ڈگری پر تقررات کی گنجائش فراہم کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ انہوں نے ڈپٹی چیف منسٹر کریم شری ہری کو ہدایت دی کہ وہ اس سلسلے میں متعلقہ فائل جلد پیش کریں۔ اس فیصلے کے بعد تلنگانہ میں تقررات اور اعلیٰ تعلیم کے سلسلے میں جامعہ نظامیہ کی ڈگری قابل قبول رہے گی۔ اجلاس میں جامعہ نظامیہ کے آڈیٹوریم کی تعمیر کے لیے پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ حسین ساگر جھیل سے اٹھنے والی بدبو کو بہت جلد خوشبو میں تبدیل کر دیا جائے گا۔ حیدرآباد میٹروپولیٹن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے کمشنر چرنجیولو نے یہ بات بتائی۔ چرنجیولو حیدرآباد کیاکتھن کے دوسرے ایڈیشن میں ایوارڈز پیش کرنے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ کمشنر HMDA نے کہا کہ کوکٹ پلی سے آنے والا ایک نالا حسین ساگر جھیل کو آلودہ کر رہا ہے۔ اس نالے کا رخ بدلنا ابھی باقی ہے۔ رخ بدلنے کا کام کیا جا رہا ہے اور اس کو بہت جلد مکمل کر لیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ ہم سنجیویا پارک کی 95 ایکڑ اراضی پر روز گارڈن کی طرز پر مزید 4 گارڈنز تعمیر کیے جائیں گے۔ یہ گارڈنز کاشی ونم، بمبو ونم اور نکشترا ونم جیسے ہوں گے۔ سیکریٹری سیاحت محکمہ سیاحت و مہمان خصوصی بی وینکٹیش نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ حیدرآباد کو انتہائی سرگرم شہر بنایا جائے۔ ہم حیدرآباد کو ایسا مقام اور شہر بنانا چاہتے ہیں جس کا ہر سیزن میں دورہ کیا جا سکے۔ حسین ساگر جھیل سے ہونے والی بدبو کے تعلق سے بی وینکٹیش نے کہا کہ یہاں اطراف میں سینکڑوں خوشبودار پودے لگائے جائیں گے تاکہ عوام کو اچھی خوشبو محسوس ہو سکے۔ حسین ساگر جھیل کو شہر کی بہترین جھیلوں میں بدلا جائے گا اور اسے بدبو والی جھیل سے خوشبو والی جھیل کا موقف دیا جائے گا۔ TRS اپنی شاندار کارکردگی کی بنیاد پر ریاست تلنگانہ کے تمام طبقات کے دلوں پر حکمرانی کر رہی ہے، جبکہ ورنگل کے پارلیمانی ضمنی انتخابات اور شہر بلدیہ میں TRS کی تاریخ ساز کامیابی اس بات کا ثبوت ہے کہ عوام TRS کی حکمرانی سے مطمئن ہے۔ ان خیالات کا اظہار ضلع نظام آباد کے تعلقہ بودھن سے منتخب واحد مسلم رکن اسمبلی شکیل عامر نے نمائندہ سیاست جلیل اظہر سے بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ شکیل نے نمائندہ سیاست کے اس سوال پر کہ وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ کی کارکردگی اپنی جگہ، لیکن انہوں نے اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے جو انتہائی اہم وعدے کیے تھے وہ یہ کہ 4 ماہ کے اندر اقتدار پر آتے ہی مسلمانوں کو تمل ناڈو کے طرز پر 12% تحفظات دوں گا۔ جب یہ بات بھی واضح انداز میں انہوں نے کہا تھا کہ تلنگانہ کی کابینہ میں مسلم وزراء کی تعداد کم از کم 4 ہوگی۔ اگر مسلم رکن اسمبلی منتخب نہ ہو تو MLC نامزد کرتے ہوئے وزارت میں شامل کیا جائے گا۔ آپ کو یہ اعزاز ہے کہ TRS میں واحد مسلم رکن اسمبلی منتخب ہوئے، 4 وزراء تو دور، آپ کو محروم کرنے کا سبب کیا ہے؟ اس لیے کہ آج ہر مسلم علاقے میں عوام یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ ہی تحفظات پر عمل آوری ہوئی، نہ ہی وزارت میں مسلمانوں کے ساتھ انصاف۔ اس پر رکن اسمبلی شکیل عامر نے کہا کہ کسی خاندان میں جائیداد کی تقسیم عمل میں آئی ہے تو کسی کے حصے میں آنگن آتا تو کسی کے حصے میں پانی کی بولی نہیں آتی۔ خاندانوں کو سنبھلنے کے لیے وقت درکار ہوتا ہے، یہ تو معاملہ ریاستوں کی تقسیم کا ہے۔ اس نومولود ریاست کی ترقی کے لیے شب و روز وزیر اعلیٰ ترقیاتی کام انجام دے رہے ہیں اور ہمیں یقین کامل ہے کہ وہ انتخابی وعدوں پر عمل کرتے ہوئے مسلمانوں کو بھی تحفظات فراہم کریں گے۔ تحفظات میں تاخیر تو وزارت میں کیوں تاخیر؟ شکیل نے کہا کہ میں نے ہمیشہ عوامی خدمات کو ترجیح دی ہے۔ ہائی کورٹ کے جسٹس MS کے جسوال نے اسنیک گینگ کے اصل سرغنہ فیصل دیانی، جم انسٹرکٹر کے بشمول اس کے دیگر 7 ساتھیوں کی درخواست ضمانت کو مسترد کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق سائبرآباد کے پہاڑی شریف علاقے میں اسنیک گینگ کی خطرناک ٹولی کی جانب سے معصوم لڑکیوں اور خواتین کو سانپوں سے ڈرا دھمکا کر ان کی مبینہ عصمت ریزی کے علاوہ دیگر کئی ایک خطرناک جرائم میں ملوث ہے، جہاں اس واقعے نے سائبرآباد کمشنریٹ میں سنسنی پھیلا دی تھی۔ اس ٹولی کے ارکان کو سائبرآباد کمشنر CV آنند کی قیادت میں پولیس کی بھاری جمعیت نے اگست 2014 میں سائبرآباد کے پہاڑی شریف علاقے میں واقع گیسٹ ہاؤس پر دھاوا کرتے ہوئے بے نقاب کیا تھا۔ اس موقع پر ملزمین کے وکیل صفائی کی مخالفت کرتے ہوئے پبلک پروسیکیوٹر D رامی ریڈی نے
اس خطرناک گینگ کی ضمانت کی سخت مخالفت کرتے ہوئے عدالت کو بتایا کہ اس ٹولی کے ارکان کی رہائی سے ایک مرتبہ پھر سے نہ صرف عورتوں اور لڑکیوں کی عصمت ریزی کے خطرناک واقعات ہو سکتے ہیں بلکہ ملزمین ہندوستان سے بیرون ملک بھی فرار اختیار کر سکتے ہیں، نیز وہ اس کیس کے گواہان کو ڈرا دھمکانے کے موجب بھی بن سکتے ہیں۔ نیز پولیس نے متذکرہ ٹولی کے خلاف PD ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے ہیں۔ چنانچہ دونوں فریقین کی جانب سے کی گئی بحث کے بعد فاضل جج نے اس ٹولی کے ارکان کی ضمانت کو مسترد کر دیا۔ واضح ہے کہ اسنیک گینگ ٹولی کے ارکان شہر کے چلاپلی جیل میں محروس ہیں۔ کریم نگر ضلع میں آنگن واڑی مرکز میں زیر تعلیم ایک 3.5 سالہ لڑکی کی اس کے پڑوسی نے عصمت ریزی کر کے قتل کر دیا۔ پولیس نے بتایا کہ لڑکی کی نعش ملزم وینکٹ سوامی کے مکان میں پائی گئی۔ یہ واقعہ کاٹارام پولیس اسٹیشن کے حدود میں دھرما کنٹلا موضوع میں پیش آیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔